السلام علیکم دوستو، ویسٹ انڈیز وومین ٹور آف پاکستان، پاکستان وومین ورسز ویسٹ انڈیز وومین، او ڈی آئی سیریز 2021، فرسٹ او ڈی آئی ٹوڈے، ویسٹ انڈیز وومین بریلینٹ آؤٹ اسٹینڈنگ پرفارمنس بیٹنگ پاکستان وومین 45 رن، سیریز لیڈ 1-0، پاکستان وومین ون دا ٹاس اینڈ چوز فیلڈ فرسٹ، ویسٹ انڈیز وومین فرسٹ بیٹنگ 253/8 وکٹ، ٹارگیٹ ٹو پاکستان وومین 254, پاکستان وومین 208/9 وکٹ 50 اوور، ویسٹ انڈیز وومین ون بائی 45 رن، امیزنگ بریلینٹ آؤٹ اسٹینڈنگ پرفارمنس ٹیم ویسٹ انڈیز وومین، ویسٹ انڈیز وومین سائڈ ڈیرن ڈونی بریلینٹ آؤٹ اسٹینڈنگ بیٹنگ 132/146 بال فیس 18/4-6، امیزنگ بریلینٹ بیٹنگ ویلیم 15 اینڈ میتھیوز 57 بریلینٹ آؤٹ اسٹینڈنگ، پاکستانی سائڈ انم امین بریلینٹ بالنگ 10/2 میڈن 35 رن 5 وکٹ، بریلینٹ آؤٹ اسٹینڈنگ بالنگ 5 وکٹ انم امین۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کرو، ساتھ بیل کے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولا۔ ویڈیو کی جانب پاکستان وومین اور ویسٹ انڈیز وومین کے درمیان پہلا او ڈی آئی میچ کے لیے، جس میں ویسٹ انڈیز وومین نے شاندار عمدہ زبردست پرفارمنس کا مظاہرہ کرتے ہوئے پاکستانی وومین کو 45 رن سے شکست دی اور سیریز میں 1-0 کی بہتری حاصل کی۔ ویسٹ انڈیز وومین نے 253 رن بنائے اور 254 کا ٹارگیٹ دیا پاکستان کو، اور پاکستان نے 208 رن بنائے 9 وکٹ کے نقصان پر، اور ویسٹ انڈیز وومین نے 45 رن سے کامیابی حاصل کی۔ ویسٹ انڈیز وومین کی جانب سے ڈیرن ڈونی نے بریلینٹ آؤٹ اسٹینڈنگ بیٹنگ کی، انہیں زبردست سینچری جوڑے، 100 زبردست 100 جوڑا، 132 رن بنائے 140 بالوں کے سامنے کے 18 چوک اور 2 چوک کے موسم کو میچ کا بہترین کھلاڑی کرا دیا۔ ویلیم نے 15 رنز کی، کینٹ نے 3 رنز بنائے، ٹیلر نے 6 رنز بنائے، میتھیوز نے 57 رنز کی اننگس کے لیے، کیبل نے 23 رنز کی نکے، کینٹ نے 6 رنز بنائے، جیسفیل نے 3 رنز بنائے اور کینن نے بغیر کوئی نمبر نٹ آؤٹ۔ اس طرح 253 میں 8 وکٹ نقصان پر 50/254 کا ٹارگیٹ دیا پاکستان کو۔ پاکستانی وومین کی جانب سے بالنگ زبردست وکٹیں کے بالر رہی فاطمہ ثنا نے 10/1 میڈن 65 رن کے 2 وکٹیں حاصل کی، انم امین نے شاندار بالنگ کا مظاہرہ کیا، 10/2 میڈن 35 رن کے 5 وکٹیں حاصل کی، اور سندس نے 10/1 میڈن 43 رن دے کر 1 وکٹ حاصل کی۔ پاکستانی وومین نے 254 کے تاکوں میں اننگ کا آغاز کیا، منیبہ علی نے اور سدرہ امین نے دونوں نے جارحانہ دار بنائے، سدرہ کو جلدی پویلین پہ دونوں نے 7 بالوں پر 2 رن بنائے، منیبہ علی نے 28 رنز کی اننگس کے لیے 35 بالوں کا سامنے کیا 4 چوکوں میں سے، اور عائشہ ظفر نے 17 رنز بنائے، اور کائنات امتیاز نے 24 رنز کی اننگس کے لیے، ارم جاوید نے 40 رن میں 34 بالوں کا سامنے کیا 6 چوکوں کی مدد سے، اور علیہ ریاض نے 46 رن میں 61 بالوں کا سامنے کیا 3 چوکوں کی مدد سے، سدرہ نواز نے کپتان نے 46 بالوں پر 23 رن بنائے 1 چوک کی مدد سے، فاطمہ ثنا نے 7 بالوں پر 3 رن بنائے، سندس نے 17 بالوں پر 11 رن بنائے 1 چوک کی مدد سے، اور سدرہ اقبال نے 3 بالوں پر 2 رن بنائے، انم امین نے 11 بالوں پر 3 رن بنائے نٹ آؤٹ، اور اس طرح 208 رن بنائے 9 وکٹوں کے نقصان پر 50/1 میں اور 45 رن سے کامیابی حاصل کی ویسٹ انڈیز وومین نے۔ پاکستان وومین کی جانب سے شاندار بلے بازی کا مظاہرہ کیا، ارم نے ٹاپ اسکورر رہی، انہوں نے ارم جاوید نے 40 رن بنائے اور اہل ریاض نے 46 رن بنائے، کائنات امتیاز نے 24 اور منی بالی نے 28 رن کے علاوہ کوئی بھی بلے باز عمدہ بلے بازی کا مظاہرہ نہ کر سکے۔ ویسٹ انڈیز وومین کی جانب سے وکٹ ٹیکر رہی اور شارکہ سلیمان نے 10/35 رن دے کر 2 وکٹیں حاصل کی، اور انیسہ محمد نے 10/44 رن دے کر 1 وکٹ حاصل کی، اور جیسفیل نے 10/52 رن دے کر 1 وکٹ حاصل کی، اور میتھیو نے 10/1 میڈن 31 رن دے کر 3 وکٹیں حاصل کی۔ شاندار عمدہ پرفارم کا ویسٹ انڈیز وومین لیڈ دا 3-0۔ ویڈیو آپ کو کیسے لگے اپنی رائے سے ضرور آگاہ کریں۔ تھینکس فار واچنگ۔ السلام علیکم دوستو۔